السلام علیکم، کیسے ہو کہکشان یوٹیوب چینل کے ناظرین؟ السلام علیکم میرے سبسکرائبر، تہ دل سے آپ لوگ کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو مجھے پسند کرتے ہیں، لائک کرتے ہیں اور میری چینل کو شیئر کرتے ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے عزیزوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ۔ آج ورزش کے حوالے سے کچھ بات کرنے ہیں آپ لوگوں سے، کیونکہ یہ جو وبا آئی ہوئی ہے دنیا میں کرونا وائرس، اس کی وجہ سے ہماری جو کلب ہیں، جم ہیں، وہ بند ہیں سارے۔ تو ہم لوگ تھوڑا سا ورزش ہلکا پھلکا گھر میں ہم لوگ آج کل کر رہے ہیں نا۔ پہلے میں جم میں جاتا تھا، وہاں تو تیرافیس میں ہم لوگ کا جم تھا ماڈل اسکول گراؤنڈ کے ساتھ ہی، مگر ابھی جو ہے رمضان کے بعد ابھی تک میں وہاں نہیں گیا ہوں۔ مگر آپ لوگ جو اپنے گھر میں بیٹھے ہوتے ہو یا کہ کسی چھوٹے موٹے کام میں ہو، تو فارغ ہوتے ہی آپ ورزش کی طرف آئیں، کیونکہ ورزش صحت انسان کی زندگی کا۔ ورزش کرنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے آپ چست اور چالاک رہیں گے، اور آپ جو ہے آپ کے جسم میں توانائی آ جائے گی، آپ کا جسم مضبوط بنے گا، اسٹرانگ بنے گا، آپ لوگ کسی جگہ دوڑ کے جا سکتے ہو اور اپنے مقصد کو پورا بھی کر سکتے ہو، کیونکہ صحت ہی سب کچھ ہے۔ آپ جتنا بھی تعلیم حاصل کرو، جتنا بھی آپ پیسہ کماؤ، مگر صحت انسان کا نہیں ہے تو صحت بڑی دولت ہے۔ صحت کے حوالے سے آج کل ہم لوگ اچھی چیزیں میں کھانی چاہیے، کیونکہ ہم لوگوں نے ایک مہینہ روزہ رکھا ہے، اس میں ہمارا معدہ ابھی جو اتنا ہو نہیں کہ ہم لوگ اتنا سخت چیز کھا لیں یا پیٹ بھر کے کھا لیں۔ آہستہ آہستہ کنٹینیو کرتے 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 ہم اپنی اس جو ہمارا ڈیمانڈ ہے اس پر تک ہم پہنچ جائیں گے۔ یہ میرا ڈوگی ہے، میں نے ڈوگی پال کے رکھا ہے، چھوٹا سا ڈوگی ہے بھائی، چھوٹا ہلکا سا یہ جو ڈوگی میں نے پال کے رکھا ہے، یہ الٹیشن ڈوگی ہے۔ الٹیشن، ارے ڈوگے، آپ بھی اگر جانور کا شوق رکھتے ہیں تو یہ معصوم جانور ہیں، ان کا خیال کرنا ہے، ان کا انسان کے اوپر فرض بھی یہی ہے کہ اپنے سے چھوٹوں چیزوں کی، جو چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو اللہ کی طرف سے اس دنیا میں آئے، ہمارا حصے ہیں ہماری زندگی کی، ان کی بھی ہم لوگ خیال کریں۔ اور یہ جو کتے ہوتے ہیں چھوٹے موٹے، ان کو کھانا دینا، پانی دینا، ان کا خیال کرنا، اور ان سے جو ہے شفقت سے پیش آنا، ان کے ساتھ ان کو پتھر نہ مارے روڈ پہ، اگر کوئی دیکھیں ان کو پتھر نہ مارے، چھوٹے چھوٹے کتوں کا اس کا خیال کریں۔ اور انسان کو ہر چیز کا خیال کرنا چاہیے، درخت ہیں یہ، ان کو اگر ہم پانی نہ دیں تو یہ مر جائیں گے، ہاں اگر ان کو پانی دیں گے ثمرہ دیں گے، گروتھ کریں گے، اچھا سا لگیں گے۔ اور ہم امید کرتے ہیں اسی کے ساتھ آپ لوگ ہماری چینل کو سبسکرائب کرو گے اور ہماری چینل کو شیئر بھی کرو گے۔ شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔